حارث بن عامر بن نوفل، حارث بن عامر بن نوفل، نسائی میں ابن عباس سے روایت ہے. وقالوا، کہنے لگے یہ مشرکین، نسائی میں ابن عباس سے ہے، قائل ذلك حارث بن عامر بن نوفل، ان نتبع الهدى ما كان تخطف من ارضنا، اگر ہم ساتھ دینے لگے آپ کی ہدایت کا اچک لیے جائیں گے ملکوں سے. اول یعنی خوف تھا ان پر. اب بھی بعض لوگ علماء سے بچتے ہیں کہ یار ان پر حملے ہیں، ان کے خلاف عالمی سازش ہے. اولم نمکن لهم حرما آمنا، آیا تم جگہ نہیں دی تھی ہم نے ان کو حرم میں، جو واقعی امن والی جگہ ہے. یہ اپنے ملک میں ڈر ہے، ہم نے ان کو حرم دیا ہے جو امن کا مرکز ہے. یجبا الیہ ثمرات کل شیء، کچکیاتا ہے وہاں پھل ہر طرح. رزقا من لدنا، یہ رزق ہماری طرف سے. ولکن اکثرهم لا یعلمون، لیکن اکثر ان کے جانتے نہیں. حرم شریف کو جو مرکزیت حاصل ہے، اس میں ایک بنیادی بات یہ ہے کہ سب لوگ امن سے رہنا چاہتے ہیں. تو میں نے حرم جیسے مقام ان کو دیا ہے، یہ ڈر رہا ہے. وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنْ قَرْيَةٍ، کتنے ہلاک کر چکے ہیں بستیاں. بَطِرَتْ مَعِيشَتَهَا، ایسی بستیاں کہ اجڑ گئی تھی اس کی معیشت. بظاہر تو بطرت کے اندر جو ضمیر ہے وہ راجع ہے قریہ کی طرف، اور معیشتہا اس کا مفعول ہے، لیکن معنوی طور پر معیشتہا ہی مفعول ہے. اردو میں ترجمہ صحیح بیٹھے گا کہ اجڑ گئی تھی ان کی عیش و عشرت. فَتِلْكَ مَسَاكِنُهُمْ، یہ ان کے کنڈرات ہیں. لَمْ تُسْكَمْ مِنْ بَعْدِهِمْ إِلَّا قَلِيلًا، نہیں رہتے ان کے بعد مگر تھوڑے لوگ. وَكُنَّا نَحْنُ الْوَارِثِينَ، اور ہم یہ آخر کار وارث بنتے. وَمَا كَانَ رَبُّكَ مُحْلِقَ الْقُرَى، نہیں ہے تیرے رب کے ہلاک کرے بستی والوں کو. حَتَّى يَبْعَثَ فِي أُمِّهَا رَسُولًا، یہاں تک کہ بھیج دے اس کے مرکز میں پیغمبر. پیغمبر ہمیشہ ایسی جگہ مبعوث ہوئے کہ آس پاس تمام لوگ کو اطلاع ملے. يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا، جو پڑھتے ان پر ہماری آیتیں. وَمَا كُنَّا مُهْلِكِ الْقُرَى، ہم نہ تھے کہ ہلاک کریں بستیوں کو. إِلَّا وَأَهْلُهَا ظَالِمُونَ، مگر اس وقت کہ وہاں کے لوگ ظالم ہوں. اللہ اکبر. وَمَا أُوتِيتُم مِّن شَيْءٍ، جو اور نہیں دیا گیا تم کو کوئی چیز، یعنی جو کچھ دیا گیا. فَمَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، یہ دنیا کی زندگی کا سامان ہے. وَزِينَتُهَا، اور رونق. وَمَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ وَأَبْقَى، اور جو اللہ کے ہاں بہتر اور ہمیشہ. اَفَلَا تَعْقِلُونَ،